ویلکم ٹو مائی یوٹیوب چینل۔ امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ یہ ویڈیو نہ صرف انٹرسٹنگ ہے بلکہ بہت ہی زیادہ انفارمیٹیو ہے۔ اس ویڈیو میں ہم جانیں گے کہ ایمیزون جنگل کہاں پر واقع ہے، یہ کتنا بڑا ہے، اس میں جانور کیسے ہیں، یہ کتنا پرانا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ ہم ایمیزون دریا کے بارے میں بھی جانیں گے۔ تو چلیں یہ ویڈیو سٹارٹ کرنے سے پہلے اگر آپ نے میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز سبسکرائب کر دیں، شکریہ۔ تو چلیں آج کی ویڈیو سٹارٹ کرتے ہیں۔ ایمیزون ایک یونانی لفظ ہے جس کا مطلب لڑاکو عورت ہے۔ دنیا میں حیات کی بقا کے لیے جنگلوں کا وجود بے حد ضروری ہے، اور ان جنگلوں میں سب سے عام جنگل ایمیزون کا ہے، جسے اس زمین کے پھیپھڑے بھی کہا جاتا ہے، اور کہا جاتا ہے کہ دنیا میں 20% آکسیجن یعنی کہ 20% آکسیجن ہمیں اس جنگل سے حاصل ہوتا ہے۔ ایمیزون کا جنگل دنیا کے 9 ممالک تک پھیلا ہوا ہے، اس میں سر فہرست برازیل، کولمبیا اور پیرو ہے۔ اس کا کل رقبہ 55 لاکھ مربع کلومیٹر ہے، جبکہ پاکستان کا کل رقبہ 7,95,000 مربع کلومیٹر ہے۔ دنیا کے 40% جانور، چرند پرند، حشرات و ارض ایمیزون میں پائے جاتے ہیں۔ یہاں 400 سے زائد جنگلی قبائل آباد ہیں، ان کی آبادی کاری کا تخمینہ 45 لاکھ کے قریب بتایا گیا ہے۔ یہ لوگ 21ویں صدی میں بھی جنگلی اسٹائل میں زندگی گزار رہے ہیں۔ ماہرین کے مطابق یہ جنگل 5.5 کروڑ سال پرانا ہے۔ ماہرین آثار قدیمہ نے ایمیزون کے جنگلات میں وہ گم شدہ شہر دریافت کیے ہیں جہاں تقریباً 2000 سال قبل کم از کم 10,000 کاشتکار رہا کرتے تھے۔ ایمیزون جنگل کے کچھ علاقے اتنے گھنے ہیں کہ وہاں سورج کی روشنی نہیں پہنچ پاتی زمین تک، اور دن میں بھی رات کا سما ہوتا ہے۔ یہاں ایسے زہریلے حشرات پائے جاتے ہیں کہ اگر کسی انسان کو کاٹ لیں تو وہ چند سیکنڈ میں مر جائے گا۔ ایمیزون جنگل میں آخری بار آگ 23 جولائی 2019 کو لگی تھی۔ یہ آگ جولائی کے آخری ہفتہ میں لگی تھی، جس سے جنگل کا بڑا حصہ جل کر راکھ ہو گیا۔ اس کا اندازہ آپ سیٹلائٹ کی اس تصویر سے لے سکتے ہیں۔ یہ آگ اتنی شدت اختیار کر چکی تھی کہ اس کو قابو پانے میں 1 ماہ سے زیادہ عرصہ لگ گیا۔ برازیل کا علاقہ ہومیٹا جو ایمیزون کے گھنے جنگلات سے گھرا ہوا ہے، آگ کی لپیٹ میں آ گیا تھا۔ تو چلیں اب دیکھتے ہیں ایمیزون دریا کیا ہے، وہ کتنا بڑا ہے۔ ایمیزون دریا جنوبی امریکہ کا ایک عظیم دریا ہے جو حجم کے اعتبار سے دنیا کا سب سے بڑا دریا ہے۔ اس میں پانی کے بہاؤ کا اندازہ اس بات سے لگایا جا سکتا ہے کہ ایمیزون کے بعد حجم کے اعتبار سے دوسرے سے چھٹے نمبر پر آنے والے تمام دریا مل کر بھی اس کے حجم کے برابر پانی نہیں لے سکتے۔ یہ افریقہ کے دریائے نیل کے بعد دنیا کا دوسرا طویل ترین دریا ہے۔ اس کی کل لمبائی 64,000 کلومیٹر ہے۔ یہ دریا کوہ انڈس کے مشرق میں واقع ایمیزون کے جنگلات سے گزرتا ہے۔ یہ دنیا کے سب سے بڑے جنگلات ہیں۔ دریا ایمیزون کے معاون دریاؤں کی تعداد 1000 سے زائد ہے۔ ایک خبر رساں ادارے رویٹرز کے مطابق ایک شہری نے بتایا کہ دریا ایمیزون سے سونا نکالنے کے لیے لوگ یہاں چوری کام کرتے ہیں۔ انہوں نے دریا ایمیزون میں کشتیوں کے پاس سے دھواں اٹھتے ہوئے دیکھا، جس سے ظاہر ہوتا ہے کہ دریا کی زمین کو سونا کی تلاش میں کھنگالا جا رہا ہے۔ تو امید ہے آپ آج کی ویڈیو بہت پسند ہوگی، اور مزید اچھی ویڈیو حاصل کرنے کے لیے میرے چینل کو سبسکرائب کریں۔ شکریہ۔